اپ تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں کچھ اپ اور پیچھے ہو جائیں دو تین پیچھے ہو جائیں اور پیچھے لا دیں اپ فرام میں جو جا رہا ہے پیچھے اپ فرام ایک قدم مہربانی جب نماز جنازہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے یا ہم کسی قبرستان سے گزرتے ہیں تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں یا پیچھے آ جائیں جگہ بن جائے گی جگہ ماشاءاللہ وسیع ہے ادھر بیچک مسجد میں چلے جائیں مسجد سب ادھر بنا دو کوئی مسئلہ نہیں میت مسجد سے باہر ہونی چاہیے اور پہلے دو صفحے تین صفحے اس کے بعد ادھر اگر بندے اضافی مسجد میں جاتے ہیں تو کوئی حل نہیں سیر میں چلے جائیں لوگ ماشاءاللہ وسیع جگہ ہے جب میت ہمارے سامنے ہوتی ہے تو بندہ مومن کے ایمان کا تقاضا ہے کہ انسان اپنے ایمان کو یاد کر کے اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرے اللہ رب العزت جس کو معاف فرما دے حدیث پاک میں سرکار نے فرمایا تائب من الذنب کمن لا ذنب له جو شخص گناہ سے توبہ کرے اللہ قبولیت فرما لے وہ ایسے ہے جیسے اس نے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو آج بھائی صاحب ہم سے رخصت ہو رہی ہیں کل کو اسی طرح ہماری میت بھی سامنے ہوگی زندگی بسر کرتے ہوئے بسا اوقات انسان کی آپس میں ناراضگیاں ہو جاتی ہیں خاندانی معاملات میں پڑوسی معاملات میں چپلش ہو جاتی ہے جب بھی کوئی میت ہمارے سامنے ہو وہ مرد ہو یا عورت ہر انسان کو چاہیے کہ اپنے دل کے اندر اس کے لیے معافی کا اعلان کرے اللہ رب العزت ہمیں جزا خیر عطا کرے گا جب کل کو ہماری میت سامنے ہوگی لوگ ہمیں معاف فرما دیں گے اور جب ہم میت کو لے کے چلتے ہیں اللہ نے اس امت کی بڑی شرافتیں بڑی کرامتیں بڑی عزتیں رکھی ہیں اس امت کی ایک کرامت اور عزت یہ بھی ہے کہ میت کو کندھا دینے والے شخص اگر چاروں پایوں کو دس دس قدم چلے کندھا دے کے حدیث پاک کے مطابق فرمایا اس کے اپنے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں یہ ایک عزت ہے ہماری جب قبرستان میں پہنچتے ہیں اللہ رب العزت نے ہماری قبروں کی عزت رکھی ہے بلکہ نہ کسی قبر پر بیٹھنے کی اجازت ہے نہ اوپر سے گزرنے کی اجازت ہے ہماری قبر کی بھی عزت رکھی ہے حدیث پاک کے مشکات المصابیح کے اندر حضور نے فرمایا اگر تمہیں پتہ چل جائے کہ کسی میت پر سے گزرنے یا میت پر سے پلاونے کا کتنا گناہ ہے تو تم اس سے بہتر سمجھو کہ تمہارے جان مار جا جائے کسی میت کو اجازت نہ دو میت کے پاس یعنی قبرستان میں دعا جلانا آگ سلگانا دنیاوی گفتگو کرنا یہ ساری چیزیں ممنوع رکھی گئی ہیں جس سے انسان کی عزت رکھی گئی ہے جب ہم نماز جنازہ میں شامل ہوتے ہیں اس انداز سے نیت کرتے ہیں نیت کرتا ہوں نماز کی چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایہ ثنا اللہ تعالی کے واسطے درود جناب محمد مصطفیٰ کے واسطے دعائیں اس حاضر میت کے واسطے وہ خانہ کعبہ شریف کی جانب بندگی اللہ تعالی کی پیچھے سے امام کے اللہ اکبر ہم نماز والی صلاح میں مجلہ سلام کا اضافی الفاظ پڑھیں تو سنت ہے نہ آج کسی کو آتے ہو تو نماز والی صلاح ہی پڑھیں درود پاک نماز والا پڑھیں یا جنازے والا پڑھیں دونوں میں سے کسی ایک کا پڑھنا سنت ہے آخر میں اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا اللہم من احییتہ منا فاحیہ الی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ الی الایمان یہ دعا پڑھی جاتی ہے اگر یاد ہو یہی پڑھی ہے جو سنت ہے نہ یاد ہو تو ربی جانی مقیم السلام کی یا کوئی دعا قرآن پاک سے آپ کو آتی ہے بالخصوص جس میں آخرت کی بخشش کا ذکر ہے تو وہ پڑھ لینا ہمارے لیے بہتر ہے کوئی ایسا شخص ہو جس کو نماز بھی نہیں آتی جنازہ بھی نہیں آتا فی الحال تو وہ یوں کرے گا کہ تکبیر کے ساتھ تکبیر کہے گا خاموش رہے گا لیکن چونکہ یہ فرض کفایہ ہے نماز فرض عین ہے انسان کو زندگی کی آخری دن تک نماز سیکھنا ہمارے لیے ضروری ہے تمام ماں باپ اپنی سب درست فرما لیجیے اور صاحب حضرات پہنچائیے حضور صاحب نے کر دیا ہے اہل خانہ کی طرف سے اجازت ہے بسم اللہ
اور توجہ فرمائیے کہ ان کے سالے ثواب کے لیے قرخانی انشاءاللہ کل زور کی نماز کے بعد ان کی رہائش گاہ پہ ہی ہوگی. کل زور کی نماز کے بعد ان کی قرخانی ان کی رہائش گاہ پہ ہی ہوگی. تمام احباب اس میں شرکت کی سعادت حاصل کیجیے. احباب سب درست فرمائیے, نیت کر لیجیے. الله اكبر. الله اكبر. قبلت جميعا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. مالك دو جہاں خالق کل کائنات, ہم سب نے مل کے قرآن کریم فرقان حمید کی آیات بینات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. اپنی مقدس و طیب و طاہر برگاہ کے اندر قبول و مقبول فرما. اللہ اس کا ثواب بڑے ادب و احترام سے, عزت و احتشام سے جناب رسول العالمین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک روح کو پیش کرتے ہیں, قبول و مقبول فرما. حضور کے والدین کریمین سرکار کے